सुप्रीम कोर्ट से एक बड़ा फैसला आ गया और बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की 9 मई के मुकदमात में जमानत मंजूर कर ली गई है। अदालत ने हुक्म दिया है कि इमरान खान को रहा कर दिया जाए। आज एक और बड़ी ज़बरदस्त पेशरफ्त हुई है। इस सुप्रीम कोर्ट के इमरान खान की जमानत के अलावा DGISPR ने का एक बयान भी सामने आया है। DGISPR ने आज वाज़ेह किया है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने ऐसा कोई बयान नहीं दिया जिसमें माफ़ी की बात की गई है। उन्होंने कहा कि किसी सहाफ़ी को फील्ड मार्शल ने कोई इंटरव्यू नहीं दिया। उन्होंने कहा कि सहाफ़ी ने अपनी तशहीर के लिए, अपने मफाद के लिए ये कहानी घड़ी है। मैं हूँ महबूब तरौली और आप देख रहे हैं ज़मीनी हक़ाइक़। आज ये बड़ा फैसला सुप्रीम कोर्ट से सामने आया है और आज उसकी समाअत के दौरान जब प्रोसिक्यूटर हाज़िर हुए, जो कल बीमारी की वजह से छुट्टी पर थे, आज जब हाज़िर हुए तो उनसे चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि आप बताएं हमें कि इस तरह के केसेस में। आज की समाअत शुरू होने से पहले सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच में एक तब्दीली कर दी गई थी और मियां गुल हसन औरंगजेब की जगह जस्टिस हसन अजहर रिजवी को शामिल कर लिया गया था, जिसके बाद ये शक पैदा हो गया था कि शायद आज फिर अदालत इस तरह करने जा रही है कि एक मरतबा फिर इसे पेंडिंग कर दिया जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। मुकदमा अल्तवा में नहीं गया और जमानत की दरख्वास्तें जो है मंजूर कर ली गई। दौरान समाअत 3 रुकनी बेंच ने स्पेशल प्रोसिक्यूटर जुल्फ़िकार नकवी से 2 सवालात किए थे, लेकिन जिनका वो तसल्ली बख्श जवाब नहीं दे सके। इस दौरान जब प्रोसिक्यूटर ने कहा कि इंसदाद दहशत गर्दी की अदालतों ने इनकी जमानतें मनसूख कर दी थी और इस हवाले से वो मेरिट पे बात करना चाह रहे थे, जब चीफ जस्टिस यहिया अफरीदी ने उन्हें रोका। उन्होंने कहा कि मेरिट पे बात ना करें, मेरिट पे हमने कोई बात कर दी, बाकी केसेस का जो मामला है वो ख़राब हो जाएगा, क्योंकि मेरिट पे हम बात नहीं करना चाहते। उन्होंने कहा कि इसी 9 मई के केस में हमने सेनेटर एजाज चौधरी के केस का फैसला किया था और उन्हें ज़मानत मंजूर की थी। इसके अलावा अदालत ने यह भी इस्तफसार किया कि बताए कि इस तरह के केसेस हैं जिसमें साजिश का केस हो और दरख्वास्त आए ज़मानत की और उसको मुस्तरद कर दिया गया हो। इस पर जुल्फ़िकार नकवी कोई वाज़ेह जवाब नहीं दे सके। उन्होंने कहा कि मेरे इल्म में इस तरह कोई नहीं है, जबकि उसके बरअक्स इमरान खान के वकील सलमान सफ्तर ने जब दलाइल दिए जवाबी, तो उन्होंने कहा कि इस तरह के केसेस हैं कि ज़मानतें दी जा चुकी हैं। उन्होंने मुख्तलिफ हवाले भी दिए और बताया कि इस तरह के केसेस में ज़मानतें हो चुकी हैं। उन्होंने ख़ासकर अदालत को ये भी बताया कि ये जो 8 केसेस हैं, इनमें से तो 8 केसेस में से 3 में इमरान खान नामजद है, जबकि 5 तो ऐसे केसेस हैं जिन पे इमरान खान नामजद मुलज़म भी नहीं है। इसके बावजूद ये 8 केसेस की यहाँ समाअत हो रही है। तो इस पर पहले मुख्तसर समाअत के बाद अदालत ने वक्फा किया और वक्फे के बाद जब समाअत शुरू हुई तो चीफ जस्टिस यहिया अफरीदी ने ज़ुबानी मुख्तसर फैसला सुना दिया और कहा कि इमरान खान की 9 मई के 8 केसेस में ज़मानतें मंजूर की जाती हैं और उन्हें बानी पीटीआई इमरान खान को रहा करने का हुक्म दे दिया। वाज़ेह है कि इस केस से कबल इंसदाद दहशत गर्दी की अदालतें उन्हें इन्हीं केसेस में सज़ा दे चुकी हैं, जबकि सज़ा बरकरार रखी थी लाहौर हाई कोर्ट ने, जिसे आज सुप्रीम कोर्ट ने कल अदम करार दे दिया है और यूँ इमरान खान को 9 मई के इन केसेस से छुटकारा मिल गया है। लेकिन इन केसेस से छुटकारा मिलने के बावजूद इमरान खान की फौरी रिहाई का कोई इम्कान नहीं है, क्योंकि 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान को सज़ा हो चुकी है, जबकि तोशाखाना 2 केस अभी ज़ेरे समाअत है। तो यूँ इन केसेस में ज़मानत मंजूर होने के बावजूद इमरान खान की रिहाई का इम्कान नहीं है। लेकिन जो 9 मई के हवाले से साजिश का और मुख्तलिफ जवाज़ गढ़ के उनके ख़िलाफ़ जो केसेस बनाए गए थे, उस हवाले से एक जो सिलसिला था वो ख़त्म हो गया है। अब सुप्रीम कोर्ट से ज़मानत मिलने के बाद 9 मई के किसी केस में पाकिस्तान भर में इमरान खान को गिरफ़्तार नहीं रखा जा सकता। इस अदालती फैसले के बाद ये फ़ायदा हुआ है उनको। तो अब आगे केस आज एक और बड़ी ज़बरदस्त पेशरफ्त हुई है। इस सुप्रीम कोर्ट के इमरान खान की ज़मानत के अलावा DGISPR ने का एक बयान भी सामने आया है। DGISPR ने आज वाज़ेह किया है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने ऐसा कोई बयान नहीं दिया जिसमें माफ़ी की बात की गई है। उन्होंने कहा कि
کسی صحافی کو فیلڈ مارشل نے کوئی انٹرویو نہیں دیا. صحافی نے اپنی تشہیر کے لیے، اپنے مفاد کے لیے یہ کہانی گھڑی ہے. فیلڈ مارشل نے ایسا کوئی انٹرویو نہیں دیا. انہوں نے کہا کہ معافی کی تو بات ہی نہیں ہوئی. اس طرح کی جب جس ایونٹ کا انہوں نے کہا ایونٹ میں کوئی بات ہوئی تھی اور وہ بھی معافی کی بات نہیں ہوئی، نہ اس حوالے سے کوئی بات نہیں. انہوں نے کہا ایونٹ میں جب بات کی فیلڈ مارشل نے وہ تو سب نے سنی ہے اور سب کے سامنے تھی، اس طرح کوئی معافی کی تلافی کی بات نہیں ہوئی. انہوں نے اس موقع پر یہ بھی کہا کہ یہ تو انہوں نے اپنی اس جو ان کا ڈومین تھا اس سے بڑھ کے بات کی اور اس طرح انہوں نے ایک ادارے کو بدنام کرنے کی بھی کوشش کی ہے. اس کے خلاف تو قانونی کارروائی بھی کی جا سکتی ہے. انہوں نے کہا کہ ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا سینئر صحافی کو. انہوں نے اس طرح کی کہانی کر کے مختلف تو لوگوں کو عوام کا شکار کیا ہے. تو انہوں نے کہا کہ اس طرح کی کوئی بات نہیں ہوئی، فیلڈ مارشل نے اس طرح کی کوئی بات نہیں کہی. جب ان سے سوال کیا گیا کہ کیا آپ یہ اس کے خلاف کوئی کارروائی کریں گے، تو ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ یہ حق تو ہم محفوظ رکھتے ہیں کہ واقعہ اس طرح کا یہ غلط خبر دی گئی ہے. جب اسی موقع پر جب ان سے سوال کیا گیا کہ عمران خان کی ضمانت بھی ہو گئی ہے اور منظور ہو گئی ہے سپریم کورٹ سے، اس حوالے سے کیا کہے، تو ڈی جی آئی ایس پی نے کہا یہ ہمارا تو کیس تھا ہی نہیں، یہ تو قوم کا کیس ہے، یہ تو پاکستان کا کیس تھا اور اس پہ میں اور کوئی بات نہیں کروں گا. تو یوں ایک اور بات بھی کلیئر ہوگی جو سہیل وڑائچ کے ذریعے ایک انٹرویو میں کا حوالہ دے کر ایک کالم لکھا گیا تھا جس میں کہا گیا تھا کہ فیلڈ مارشل نے کہا ہے کہ اس میں انہوں نے شیطان کا بھی حوالہ دیا تھا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے معافی کا بھی حوالہ دیا تھا، اور اس کے بعد عمران خان کی معافی کا بھی کہا گیا تھا کہ عمران خان معافی مانگے 9 مئی کیسز میں، تو اس طرح کا معاملہ کوئی حل ہو سکتا ہے. اور وہ کسی کا نام لیے بغیر انہوں نے کہا تھا کہ اس کا فیصلہ تو پھر ہو جائے گا جب وہ معافی مانگیں گے. تو اب اس سے ملتی جلتی اور بھی کہانیاں گھڑی گئی تھیں جو سب نے سنی ہے. اس پہ بہت ساری بات ہو چکی، بہت سے تبصرے ہو چکے ہیں، لیکن آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہ کہہ کر تردید کر دی ہے کہ فیلڈ مارشل نے ایسا انٹرویو کوئی نہیں دیا. اب اگر فیلڈ مارشل نے اس طرح کوئی انٹرویو نہیں دیا تو ان سے منسوب کر کے اتنی بڑی سٹوری گھڑنے کا جواز کیا تھا، وہ کس اشارے پہ انہوں نے گھڑی تھی، کیوں کیا تھا ایسا. اس کے خلاف اگر خود ڈی جی آئی ایس پی آر کورٹ میں نہیں جاتا یا کوئی ایکشن نہیں لیتا تو پاکستان تحریک انصاف کو اس بیان کو سامنے رکھ کے ان کے خلاف کارروائی کا اب موقع مل گیا ہے. اب پاکستان تحریک انصاف بھی جو ان سے منسوب جو معافی، جو بیان اور جو مختلف کہانی گھڑی تھی اس کو عدالت میں چیلنج کر سکتی ہے، عدالت میں ان سے جواب طلب کیا جا سکتا ہے. لیکن یہ ساری باتیں ایک طرف پاکستان میں اس طرح کی کہانیاں، اس طرح کی سٹوریاں نیوز فیڈ کی جاتی ہیں، اس پہ مختلف مفادات ہوتے ہیں، اس پہ لوگوں کی نبض چیک کی جاتی ہے، اس طرح لوگوں کی رائے عامہ کا دیکھا جاتا ہے کہ لوگ کیا کہنا چاہتے ہیں. یہ شاید اسی طرح کی سٹوریوں میں سے ایک سٹوری تھی، لیکن اس پہ آج کنکلوژن اسی بات پہ کرتے ہیں کہ عمران خان کو آج 9 مئی کے 8 کیسز میں ضمانت مل گئی ہے. سپریم کورٹ پاکستان کی سب سے بڑی عدالت نے آج انہیں رہا کرنے کو حکم دے دیا ہے. اب 9 مئی سے تو ان کی جان چھوٹ گئی ہے. 9 مئی کے کیسز بے شک پیچھے چلتے رہے، لیکن 9 مئی کے کیسز میں اب انہیں گرفتار نہیں کیا جا سکتا، ان کی ضمانت منظور کر لی گئی ہے. اب باقی جو 190 ملین پاؤنڈ کیس میں جس میں عمران خان کو سزا ہو چکی ہے، وہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان کی ضمانت کی درخواستیں کافی عرصہ سے پڑی ہیں جس کی سماعت نہیں ہو رہی، اور اس دوران جب سماعت ہوئی ہے، مختصر سی سماعت ہوئی ہے، پھر اسے غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے. اس بات کا امکان موجود ہے کہ جب بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ ان کی ضمانت کا کیس لگے گا تو وہاں بھی یہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ بھی اسی طرح اٹھ جائے گا جیسے آج اس کی 9 مئی کے 8 مقدمات میں آج ان کی ضمانتیں منظور ہو گئی ہے. اسی طرح توشہ خانہ 2 کے کیس بھی جو توشہ خانہ 1 سے ہی تقریباً ملتا جلتا ہے، اس کے بھی اگر فیئر ٹرائل ہو اور اسی طرح عدالت آگے چلتی رہے، کیسز آگے بڑھے، تو اس میں بھی بالکل کچھ نہیں ہے، کیونکہ تقریباً توشہ خانہ 1 اور توشہ خانہ 2 کے الزامات، نوعیت، سب کچھ اس کیسز کی ملتی جلتی ہے، اور تو ثابت ہو جائے گا کہ عمران خان اس میں ملزم ہے یا نہیں. لیکن اگر یہ پینڈنگ رہیں گے تو عمران خان بھی ظاہر ہے پابند سلاسل ہی رہیں گے، تب تک عمران خان بھی باہر نہیں آ سکتے. تو یہ جو مختلف سیاسی حوالے سے
ترجیحات ہوتی ہیں، ضرورتیں ہوتی ہیں، اس کے تحت عمران خان تو جب تک ان کی کوئی گتھی سلجھ نہیں جاتی وہ تو سلاخوں کے پیچھے ہی رہیں گے، پابند سلاسل رہیں گے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔